मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो देखो, दाई का अजर अल्लाह ने अपने जिम्मे लिया है। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, मा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन, मैं तुमसे अजर का मुतालबा नहीं करता। सवाल पैदा होता है फिर क्या, इन अजरिया इल्ला अल्लाह, मेरा अजर किसके जिम्मे है? अल्लाह। दाई को अल्लाह बहुत देता है। ये रिस्क ऐसी चीज है, इस्तिगना के साथ जब आता है ना तो छप्पड़ फाड़ के आता है। ये आदमी भागता है रिस्क से और रिस्क उसके पीछे भागता है। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने आखिरत को अपना असल हदफ बनाया ना, तो अततहु दुनिया वही रागिमा, दुनिया भी मिलती है लेकिन नाक रगड़ते हुए मिलती है, जलील होके नाक रगड़ रही होती है, कहती कबूल कर ले हमें, लेकिन ऐसे मिलती है दुनिया। और हमने तो उलमा की जिंदगी में देखा है, जिन्होंने रिस्क को लात मारी ना, कि दीन को असल हदफ बनाया, रिस्क ऐसा भाग रहा है, ऐसा भाग रहा है उनके, कि वो हैरान है कि ये हो क्या रहा है हमारे साथ। ऐसा रिस्क भागता है उसके पीछे, और ये हर दाई के साथ होता है। तो इसमें कारोबार को अलग रखो, बिल्कुल समझ रहे हो। मैं ये नहीं कह रहा कारोबार मत करो, ये तो बेवकूफ़ी हमाकत है, भिखारी बन जाओगे, हर वक्त मुंह से डाले टपकते रहेंगी, यार इधर से कोई जेब में हाथ डाले शायद कुछ हदिया वदिया निकाल रहा हो, ठीक है ना, ये हालत हो जाती है इंसान की। तो इस्तिगना के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमानदार ताजिर क़यामत के दिन पैगंबरों के साथ होगा। मैं तो ताजिरों को ऐसा मोटिवेट करता हूँ, मैं कहता हूँ तुम्हारी आमदन कितनी है? वो कहते हैं 3 करोड़। मैं कहता हूँ 3 करोड़ में क्या है, 3 करोड़ की आमदन? मैं तो ऐसे मोटिवेट करता हूँ। लोग कहते हैं आप मौलवी हो क्या, मैं कह रहे हो? मौलाना तो कहते हैं 3 करोड़, ओ भाई क्या कर रहा है, सारा क्या पैसों में ही लगाया रहेगा? मैं कहता हूँ 3 करोड़ को 6 करोड़ बना भाई तू। वो कहते हैं किस किस्म की बातें कर रहे हो? मैं कहता हूँ भाई, मुसलमान के मजबूत होने से इस्लाम मजबूत होगा। मुसलमान को तो सहाबा किराम जो मालदार थे, वो आपका क्या ख्याल है, छोटे मोटे मालदार थे? जामे तो रशीद ने एक तहकीक की है कि सहाबा में जो मालदार थे ना, उनके असासे कितने थे? 5-5 अरब रुपए इस जमाने के हिसाब से। उनके पास जो चांदियां थी ना, जिनकी बालियत 5-5 अरब रुपए की बनती है। हजरत उस्मान जो 500 घोड़े अल्लाह की राह में दे रहे हैं, घोड़ा लैंड क्रूजर था उस जमाने में, इसका मतलब 500 घोड़े तो अल्लाह की राह में दिए, बाकी तिजारत तो उनकी चल रही थी वैसे ही। इतने मालदार लोग, उसका इस्लाम को फायदा हुआ कि नहीं हुआ? तो इस्लाम तो तिजारत सिखाता है, इसलिए कि तिजारत में पैसा बहुत है। अल्लाह ने पैसे को अपना फजल कहा है कि जुम्मे की नमाज जब हो जाए तो वब्तगू मिन फज़लिल्लाह, फिर अल्लाह के फजल को तलाश करो, जाओ। समंदर को मुसख्खर किया लितब्तगू मिन फज़लिही, ताकि तुम अल्लाह के फजल को तलाश करो, समंदर में रोजी तलाश करो, कंटेनर आए तुम्हारे, एक्सपोर्ट हो इंपोर्ट हो। ये जो समंदर में अल्लाह कहता है ना कि मैंने माल रखा है, रिस्क रखा है, इससे मुराद है बिजनेस, क्योंकि समंदरी तिजारत से इन्वेस्टमेंट समुद्री तिजारत में कम होती है, अर्निंग ज्यादा होती है। तो अल्लाह कह रहे हैं मैंने समंदर को मुसख्खर किया, तुम्हारे फर्मा बरदार बना दिया, ताकि वसख्खर, वो क्या है, वलहुल जवारिल मुनशआतु फिल बहरि कल अअलाम, पहाड़ों जैसे जहाज समंदर में चलेंगे। क्यों? रिस्क तलाश करने के लिए। तो ये रिस्क कैसे तलाश हो रहा है? कंटेनर में माल जाएगा भी और कंटेनर में माल आएगा भी। तुम्हारे कंटेनरों ने, ये तो समंदर अल्लाह ने हमारे लिए बनाया है। और आप यहां गोले गंडे की दुकान खोल के बैठे हुए हो कि जब गोले गंडे से मेरा गुजारा हो रहा है तो मुझे कंटेनर की क्या जरूरत है? देखो, गुजारा के लिए तो 2 वक्त की रोटी काफी है। शुक्र अदा करने के लिए तो ये है कि जिसको 2 वक्त की रोटी भी मिल रही है, नाशुक्री उसके लिए जायज नहीं है। जब भी वो मिले बोले भाई अल्लाह का दिया, मेरे पास बहुत कुछ है, लेकिन कमाए कौम के लिए, मजहब के लिए, इस्लाम के लिए, अल्लाह के लिए, कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर होता है। जब आपके पास दौलत आएगी, जायज तरीके से, हलाल तरीके से आप खर्च करने वाले बनोगे, सर उठा के जियोगे। अल्लाह को मखलूक के सामने गुलामी पसंद नहीं है कि अभी उससे उधार मांग रहा है, कभी उससे उधार मांग रहा है, पैसे ही नहीं है। हमारे हजरत फरमाया करते थे ना, एक मौलाना साहब से मैंने पूछा आप शादी क्यों नहीं करते? हजरत उनकी नकल उतारते थे। हजरत फरमाते आप इतने बड़े हो गए, आप शादी नहीं कर रहे, मसला क्या है आपके साथ? तो हजरत उनकी नकल उतारते थे कि जब उनसे पूछा जाता कि शादी क्यों नहीं कर रहे, कहते हैं पैसे ही नहीं है। यानी ऐसा, वो हजरत के शागिर्द थे तो कोई हरज नहीं था हजरत के लिए उनका मजाक उड़ाना। तो हजरत को बड़ा गुस्सा आया कि ऐसा स्टाइल क्यों बना रहे हो, पैसे ही नहीं है, यानी ये नाशुक्री वाला स्टाइल है ना ये।
کیا کریں پیسے ہی نہیں ہے. تو حضرت کو بہت غصہ آتا تھا ان کے اوپر, نہیں یہ اسٹائل کیوں ہے؟ اسٹائل یہ ہونا چاہیے بھائی اللہ کا دیا بہت کچھ ہے. اب سوال جب اتنا کچھ ہے تو شادی کیوں نہیں کر رہے؟ بولے بھائی وہ اگلا مہر بہت زیادہ مانگ رہا ہے, آج کل لڑکیوں کے خرچے بہت ہیں, تو اللہ کا دیا تو بہت کچھ ہے لیکن ان کمبختوں کی ہوس کو لگام کون دے؟ یوں کر لو, اللہ پہ نہیں, پیسے ہی نہیں ہے کا مطلب اللہ نے مجھے دیا ہی نہیں ہے. تو بولو پیسہ بہت ہے بھائی, اللہ کا دیا بہت کچھ ہے, حالانکہ کچھ بھی نہ ہو پھر بھی بولو بہت کچھ ہے, اس لیے کہ واقعی بہت کچھ ہے. جہاں آپ کو 2 وقت کی روٹی مل رہی ہے نا, آنکھوں میں بینائی ہے, سننے کی سماعت ہے, بہت کچھ اللہ نے آپ کو دے دیا. اب رونے دھونے کی اجازت نہیں ہے. تو اب آپ کماؤ, زیادہ کماؤ, قوم کے لیے کماؤ. آپ مدرسوں میں خرچ کرو گے, بیوہ عورتوں پہ خرچ کرو گے, یتیموں کی, ایک یتیم کی کفالت, نبی نے کیا فرمایا کہ جس نے یتیم کی کفالت کی جنت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا. ذهب اہل الدثور بالاجور, صحابہ نبی کے پاس آئے, یا رسول اللہ مالدار لوگ تو اجر میں بڑھ گئے, جتنی نمازیں ہم پڑھتے ہیں وہ بھی پڑھتے ہیں لیکن صدقات و خیرات تو وہ ہم سے زیادہ کر رہے ہیں. اب غریب آدمی احساس کمتری میں جاتا ہے, تو وہ یہ سوچ کے شکر ادا کرے کہ اللہ نے آپ کو دولت نہ دے کے بہت سے فتنوں سے بچا لیا, کیونکہ دولت آنے کے بعد اجر میں آگے کم بڑھنے لوگ, نیکیوں میں کم بڑھتے ہیں, گناہوں میں بڑھنے والے زیادہ ہیں. تو اللہ نے آپ کو اس آزمائش سے بچا لیا, آپ کا حساب بھی ہلکا پھلکا. قیامت میں اللہ پیسوں کا حساب مانگے گا, آپ بولو گے جیب نکال کے دو گے, اللہ میاں کو بولو گے پیسے ہی نہیں ہے, کس چیز کا حساب لے رہے ہیں؟ اللہ صبح ایک انڈا بمشکل کھا لیا کرتے تھے, وہ بھی بیگم کی صلواتیں سن کے, تو وہ ویسے ہی گناہ اس کے غریب کے معاف ہو چکے ہوں گے. بیگم نے اتنی سنائی ہوگی, اس کا سر گنجا کر دیا ہوگا, کم بخت جب دھیلا نہیں ہے تو مجھ سے شادی کیوں کی تھی. تو وہ غریب تو ویسے ہی لپٹایا کہاں جائے گا جنت میں. تو مالدار کی آزمائش زیادہ ہے. تو جو آزمائش اللہ کی طرف سے ہو وہ تو ٹھیک ہے, اپنی حماقتوں سے جو آزمائش ہوتی ہے پھر وہ صحیح نہیں ہوتی. تو آپ اپنی حماقتوں سے اگر غریب بنے ہوئے ہو تو یہ اللہ کی طرف سے آزمائش نہیں ہے, بلکہ یہ کس کی طرف سے ہے؟ یہ آپ کی اپنی حماقت ہے. تو اپنے طرف سے تو کوشش کرنی چاہیے. خیر بات کو جلدی سے سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. تو اللہ نے کیا فرمایا کہ تم اکیلے میں غور کرو, تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں نہ تو لالچ ہے اور نہ ان کو جنون ہے, یہ ان کے برحق ہونے کی علامت ہے. قوم سے ٹکر لے رہے ہیں, مارے کھا رہے ہیں, پتھر سر سے خون نکلتا ہے تو جوتوں میں جمع ہو جاتا ہے, رشتہ دار سب الگ ہو گئے, چچا کہہ رہے ہیں کہ مجھ پہ اتنا بوجھ مت ڈالو کہ میں برداشت نہ کر سکوں. تو یہ بہت بڑی دلیل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق ہونے کی. تو قرآن کہہ رہے ہیں ام تسألوہم اجرن, اے نبی کیا آپ نے ان سے پیسے مانگے ہیں کہ جو مجھ پر ایمان لائے گا تو مجھے زکاتیں لا کے دیا کرے, مجھے ہدیے لا کے دیا کرے, مجھے اتنے پیسے ہر مہینے دیا کرے, اور جس کی وجہ سے یہ بوجھل ہو گئے ہوں؟ ایسا بھی نہیں ہے. حتیٰ کہ دیکھو ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے نبی کے پاس, بس یہ واقعہ سنا کے بیان ختم کرتا ہوں, کہ یا رسول اللہ قرآن میں اللہ نے آیتیں نازل کر دی, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تم نیکی کی حقیقت تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک محبوب چیز اللہ کی راہ میں صدقہ نہ کرو. یعنی اگر نیکی تو کم چیز بھی صدقہ کرنے سے ہوگی, لیکن اگر نیکی کی حقیقت اور تہ تک پہنچنا چاہتے ہو تو ایسی چیز صدقہ کرو جس سے تمہارا دل اٹکا ہوا ہے. محبوب چیز نکالو اللہ کی راہ میں, قربانی دو. دیکھو جس کو دنیا میں جب ایک دوسرے سے محبت ہوتی ہے نا, تو لوگ آپ سے آپ کی پسندیدہ چیز مانگ لیتے ہیں. سیٹنگ میں تو یہ بہت ہوتا ہے, لڑکے بتاتے ہیں میری اپنی کوئی سیٹنگ نہیں الحمدللہ, کہ سیٹنگ میں یہ بہت ہوتا ہے کہ وہ محبوبہ نے یہ مانگ لیا, اپنی کوئی خاص چیز مانگ لی کہ بھئی یہ گھڑی ہے یا یہ موبائل ہے, اب آپ آزمائش میں آ گئے, اب آپ کو محبت تھی, آپ نے کہا کوئی بات نہیں یہ آئی فون تمہارا ہوا, وہ جوش میں آ جاتی ہے بھائی یہ ہے محبت. یہ دنیا میں ہوتا ہے, انسان آزماتا ہے. اور یاد رکھو یہ ہمارے ہاں بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے کہ اب بھی عورت پہ خرچ کرنے کا جذبہ ہے, پٹانے کے لیے بھی. گوروں میں یہ بھی ختم, گوروں میں عورت کا یہ حق بھی ختم ہو گیا کہ انگریز عورت کو پٹانے کے لیے اس پہ خرچ نہیں کرتا, دونوں ایک دوسرے کو اپنے خرچے پہ پٹا رہے ہوتے ہیں. یعنی گرل فرینڈ بھی بوائے فرینڈ کا خرچہ اٹھا رہی ہوتی ہے آدھا آدھا. کم بخت کی سیٹنگ چل رہی ہے گرل فرینڈ سے, برگر بھی وہ اپنے خرچے پہ کھائے گی بیٹھ کے,
یہ عورت کا حال ہو گیا ان ملکوں میں. یعنی نہیں آ رہی سمجھ میں میرا خیال ہے. یہ تو یہاں ہے کہ برگر اپنے خرچے پہ, پیزا اپنے خرچے پہ, اور ایزی لوڈ اپنے خرچے پہ, پھر کہیں جا کے وہ 8-10 پہ یہ خرچہ ہوگا تو ایک آدھ پٹ پٹا کے آئے گی آپ کے پاس. وہاں انگریز خرچہ نہیں کرتا گرل فرینڈ پہ, کیونکہ وہ بھائی تو جیسے میری ضرورت گرل فرینڈ ہے تو تمہاری ضرورت بوائے فرینڈ ہے, تو تم اپنے پیسوں سے برگر کھاؤ, میں اپنے پیسوں سے برگر کھاؤں گا. اتنے مزے گوروں کے ہیں, اور نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ عورت کا. تو عورت کے حقوق یہاں جتنے ہیں نا وہاں نہیں. گرل فرینڈ حرام ہے, ناجائز ہے, کہیں شروع نہ کر دیں. ایک مثال دے رہا ہوں میں. تو کیا بات کر رہا تھا میں, جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کروں میں. کون سا واقعہ؟